बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद तुफ़ैल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्लोबल व्लॉग टीवी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व आमान में रखे। आज की इस वीडियो में शहाब भाई के सफ़र के हवाले से बहुत अहम डिस्कस करेंगे। मुख्तसर सी डिस्कस रहेगी लेकिन बहुत अहम रहेगी। और इसके साथ साथ हमारी ही फील्ड के हमारे एक भाई हैं यूट्यूबर, उनका थोड़ा सा पोस्टमार्टम भी हम इस वीडियो में करेंगे। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, वीडियो मुख्तसर सी रहेगी, वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले हम शहाब भाई के सफ़र के हवाले से बात करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शहाब भाई इस वक्त इराक़ में अपना सफ़र जारी रखे हुए हैं। आज से 20-22 दिन कबल ग़ालिबन 4 मार्च को मैंने एक वीडियो अपलोड की थी। मैंने बताया था कि शहाब भाई ने जो रोड मैप अनाउंस किया था कि पाकिस्तान, ईरान, इराक़ और कुवैत से होते हुए सऊदी अरब, मैंने बताया था कि इस रोड मैप के हिसाब से जितने भी ममालिक रास्ते में आते हैं उनमें से कुवैत एक ऐसा मुल्क है जहां से शहाब भाई के लिए वीज़ा पॉसिबल नहीं रहेगा। ये मैंने किस बेस पे कहा था, क्योंकि 2022 के बाद कुवैत ने पाकिस्तान और इंडियन शहरियों के लिए वीज़ों के ऊपर बैन लगा दिया था। तो मैंने बताया था कि जब शहाब भाई को कुवैत का वीज़ा नहीं मिलेगा तो यकीनन उनको फ़्लाई करके सऊदी अरब जाना पड़ेगा। तो इनमें से एक बात दुरुस्त हुई, एक गलत हुई। शहाब भाई को कुवैत की जानिब से वीज़ा जारी नहीं किया गया, क्योंकि मैं पहले से जानता था कि जिस कैटेगरी का शहाब भाई को वीज़ा चाहिए वो कुवैत में पॉसिबल नहीं है। लेकिन उसके बाद मैंने ये कहा था कि जब वीज़ा नहीं मिलेगा तो शहाब भाई को फ़्लाई करके सऊदी अरब जाना पड़ेगा। तो शहाब भाई को फ़्लाई करने की ज़रूरत भी महसूस नहीं हुई, क्योंकि शहाब भाई ने इराक़ और सऊदी अरब के बॉर्डर के लिए अप्लाई किया, जो बॉर्डर आम शहरियों की आमद और रफ्त के लिए बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए वो हमारे रोड मैप का पहले हिस्सा भी नहीं था। तो शहाब भाई को इराक़ और सऊदी अरब का बॉर्डर क्रॉस करने की खसूसी परमिशन दे दी गई है और वो मिलिट्री बेस पे बनाया गया एक बॉर्डर है, वहाँ पर आम शहरियों की आमद और रफ्त बिल्कुल भी नहीं होती। और इसलिए मैं समझता था कि शहाब भाई को फ़्लाई करना पड़ेगा, लेकिन शहाब भाई को फ़्लाई नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि शहाब भाई को एक खसूसी परमिशन दी गई है इराक़ और सऊदी अरब का बॉर्डर क्रॉस करने के लिए। और सऊदी अरब का और इराक़ का ये बॉर्डर क्रॉस करने से शहाब भाई को तकरीबन 1000 किलोमीटर सफ़र का भी फ़ायदा हुआ है। अगर शहाब भाई कुवैत से होके जाते कमो बेश 2500 किलोमीटर सफ़र तय करना पड़ता मक्का तक पहुंचने के लिए शहाब भाई को। लेकिन जब इराक़ और सऊदी अरब का बॉर्डर क्रॉस करके शहाब भाई उस तरफ से जा रहे हैं जहां से अब उनको परमिशन मिली है, तो कमो बेश शहाब भाई 1500 किलोमीटर सफ़र तय करने के बाद मक्का तक पहुँच जाएंगे। तो ये एक बहुत शॉर्टकट था, लेकिन पहले ये शहाब भाई के रोड मैप का हिस्सा नहीं था, क्योंकि ये आम शहरियों के लिए ये बॉर्डर नहीं था। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि मैसेजेस किए कि आपने कहा था शहाब भाई फ़्लाई करके जाएंगे। तो देखिए, जो उस वक़्त का रोड मैप के हिसाब से जो सूरत हाल थी, मैंने उस मुताबिक कहा था कि कुवैत का वीज़ा ना मिलने की सूरत में शहाब भाई को फ़्लाई करना पड़ेगा। लेकिन उस वक़्त ये जो बॉर्डर है, शहाब भाई जो अब बॉर्डर क्रॉस करके सऊदी दाखिल होंगे, तो ये बॉर्डर उस वक़्त हमारे रोड मैप का हिस्सा नहीं था। तो इसलिए जो फ़्लाई करने वाली बात थी कि शहाब भाई को फ़्लाई करके सऊदीया जाना पड़ेगा, इसके लिए माज़रत करता हूँ, लेकिन उस वक़्त के हालात से मैं ठीक था, मैं गलत नहीं था। तो शहाब भाई को कुवैत का वीज़ा नहीं दिया गया, ये बात दुरुस्त थी, इसको किसी ने अप्रिशिएट नहीं किया। मैंने कहा था शहाब भाई फ़्लाई करके जाएंगे, इस बात को हर किसी ने तनकीद का निशाना बनाया। सो आप लोगों का राइट है। यहाँ पर मैं मुख्तसर सा आप जिक्र करूँगा एक यूट्यूबर के हवाले से। मेरी जितनी भी माएँ बहनें ये वीडियो देख रही हैं, शहाब भाई के हवाले से जो भी हमने डिस्कस करनी थी वो कर ली है। मैं आप सबसे दरख्वास्त करूंगा अपनी माँओं बहनों से कि आप यहां से वीडियो से एग्ज़िट हो जाइए, क्योंकि इस यूट्यूबर से बात करते वक्त हो सकता है कि मैं कुछ गैर इखलाकी अल्फाज का इस्तेमाल करूं, तो आप लोग यहां से एग्ज़िट हो जाइए। मैं उस यूट्यूबर से मुखातिब हूं और आप सब भाइयों से मुखातिब हूं जो मेरी वीडियो को देख रहे हैं। पिछले 2.5-3 महीने से वक्तन फ़वक्तन मुझे एक वीडियो लिंक सेंड की जाती है एक चैनल की। चैनल का नाम है नूर एक्सप्रेस। वो पिछले 2.5-3 महीने से अक्सर मेरे ख़िलाफ़ वीडियो बनाता रहा। तो अब पिछले 2-3 वीडियो में उसने तनवीर अफरोज़ साहब को भी साथ में लाया है और एक हमारे तुर्की में मुकीम अब्दुल अज़ीज़ साहब हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। वो एक बुज़ुर्ग हैं
اور ہمارا نبی بھی اخلاق یہی کہتا ہے کہ بڑوں کا احترام کرنا چاہیے۔ تو اس یوٹیوبر کو شاید ان باتوں کا پتہ نہیں ہے، کیونکہ اس کے والدین نے اس کو اس طرح کی تربیت نہیں دی، اور وہ کیسے دیتے، کیونکہ یہ نور ایکسپریس والا، اس کو میں نورا مالشی کہہ دیتا ہوں، یہ نورا مالشی کھیت کی پیداوار ہے۔ آپ جانتے ہیں کھیت کی پیداوار کسے کہتے ہیں؟ کھیت کی پیداوار اسے کہتے ہیں جس میں حلال کے سپرم نہیں ہوتے۔ تو اس کو اتنا بھی پتہ نہیں ہے کہ بڑوں کے ساتھ کس طرح کا لہجہ استعمال کرنا چاہیے، بڑوں کے ساتھ کس طرح کی بات کرنی چاہیے۔ میری کوئی ذاتی شہاب بھائی سے دشمنی نہیں ہے، نہ ہی مجھے ان کی جرنی سے اختلاف ہے، بالکل بھی نہیں۔ اگر آج سے 1 مہینہ پہلے کی میری ویڈیوز دیکھیں گے تو میں خود شہاب بھائی کے نام کی تسبیح پڑھتا تھا، لیکن اب ایران میں جب شہاب بھائی سفر کر رہے تھے تو وہاں پر حسیب بھائی اور ایک اکبری بھائی تھے، اور یہ تنویر افروز صاحب وہاں پر گئے ہیں۔ جو شہاب بھائی نے ان کے ساتھ رویہ استعمال کیا ہے، جو ان کے ساتھ سلوک کیا ہے، وہ ہمارے نبوی اخلاق کے خلاف ہے۔ مجھے اس بات سے اختلاف ہے، ورنہ مجھے شہاب بھائی سے کوئی شکایت نہیں ہے، میں ان کے ساتھ میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے۔ دوسری بات، میں نے شہاب بھائی کے ایران کے سفر کے حوالے سے بات کی ہے، جس میں نے کہا ہے کہ ویزا ہونے کے باوجود، کسی قسم کے حالات کشیدہ نہ ہونے کے باوجود 1550 کلومیٹر ایران میں سفر سکپ کیا گیا ہے۔ اس سے مجھے اختلاف ہے کہ وہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ بائی فٹ جرنی کا وہ حصہ تھا وہ سفر۔ تہران ایئرپورٹ پر شہاب بھائی پہنچے تھے، جو کہ سنٹر میں ہے تہران ایئرپورٹ ایران کے، تو تہران ایئرپورٹ سے آگے کا سفر طے کیا گیا ہے، پیچھے تافتان سے تہران تک کا 1588 کلومیٹر سفر چھوڑا گیا ہے۔ میں اس سے مجھے اختلاف ہے، شہاب بھائی سے بالکل بھی نہیں ہے۔ پھر شہاب بھائی ایران سے عراق بغداد ایئرپورٹ پر فلائی کر کے گئے ہیں، جس کا شہاب بھائی نے اپنی ویڈیو میں ذکر نہیں کیا کہ وہ کیسے بغداد پہنچے۔ اس بات سے مجھے اختلاف تھا، مجھے شہاب بھائی سے بالکل اختلاف نہیں ہے۔ اب اس نور مالشی نے ایک ویڈیو میں کہا ہے کہ طفیل کہتا ہے کہ شہاب بھائی ایران سے عراق فلائی کر کے گئے ہیں، تو اس کا کیا ثبوت ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، ایران جہاں شہاب بھائی نے شلامچہ بارڈر کے پاس اپنا سفر مکمل کیا، وہاں سے بغداد تک کا سفر 750 کلومیٹر ہے، مختلف روٹ ہیں، کسی سے 700 کلومیٹر، کسی سے 800، کم و بیش 700 کلومیٹر سے اوپر کا سفر ہے۔ تو ایک دن شہاب بھائی ایران میں تھے تو دوسرے دن بغداد کیسے پہنچ گئے؟ 700 کلومیٹر کا سفر پیدل طے تو نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ایسی باتیں اس نور مالشی کو سمجھ نہیں آتی، کیونکہ اس طرح کے لوگ کسی برتن کے ڈھکن نہیں ہوتے۔ یہ زبان استعمال کرتے بولنے کے لیے نہیں، تلوے چاٹنے کے لیے اس طرح کے لوگ زبان استعمال کرتے ہیں۔ تو میں اس نور مالشی سے ایک درخواست کروں گا کہ آپ آڈینس کو وہ بتائیے جو آپ کا کنٹینٹ ہے۔ آپ میرے تنویر کے یا ہمارے وہ ترکی والے محترم عبدالعزیز کے سامان کے ساتھ لٹک کر کرتب مت دکھاؤ لوگوں کو وہ ڈلیور کرو جو لوگ جاننا چاہتے ہیں۔ یہ نورا مالشی کہتا ہے کہ طفیل، تنویر اور یہ لوگ شہاب بھائی کے نام پہ ارننگ کرتے ہیں۔ دیکھیے، پہلی چیز تو یہ ہے کہ میں 15 10 دن ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتا ہوں، ارننگ میرا ویژن نہیں ہے یوٹیوب پر۔ خیر، اس کے بارے میں صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں یہ شہاب بھائی کی بدولت ہی آئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہر غلط بات کو بھی سپورٹ کریں۔ اس کی شہاب بھائی کی نسبت سے جو سبسکرائبر آئے ہیں، اب ہم ان کو گمراہ کریں یا جو ریئلٹی ہے ان کی وجہ سے وہ ریئلٹی کے ساتھ کمپرومائز کریں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں زبان بولنے کے لیے استعمال کرتا ہوں، تلوے چاٹنے کے لیے یا چاپلوسی کرنے کے لیے بالکل بھی نہیں۔ تو نور مالشی سے یہی درخواست کروں گا کہ ہم شہاب بھائی کے حوالے سے اگر ارننگ کرتے بھی ہیں تو تم پچھلے 3 مہینے سے میرے اور مختلف یوٹیوبر کے سامان کے ساتھ لٹک کر تم جو کرتب دکھا رہے ہو، تو پھر تم اس طرح ارننگ کر رہے ہو۔ تو میں یہ درخواست کروں گا مسٹر نورا مالشی، تم وہ ڈلیور کرو جو تمہارا کنٹینٹ ہے، پلیز۔
اب 2-2.5 مہینے 3 مہینے ہو گئے ہمارے سامان کے ساتھ کھیلتے ہوئے، لٹکتے ہوئے، سرکس کرتے ہوئے، تو دل بھر چکا ہوگا۔ تو میں آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ احتیاط کیجئے، بڑے چھوٹے کی تمیز بھی جانیے، نہ ہمیں گناہ گار کریے نہ خود ہو جائیے۔ میں شہاب بھائی کے خلاف بالکل نہیں ہوں، کبھی کبھی کچھ ایسے سوالیہ نشان شہاب بھائی خود چھوڑتے ہیں جنہیں ہائی لائٹس کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جب آپ یوٹیوبر بن جاتے ہیں، آپ کو 5-4 ہزار لوگ جب سنتے ہیں، تو تب آپ کو تلوے نہیں چاٹنے چاہیے بلکہ ریئلٹی ڈسکس کرنی چاہیے۔ تو معافی چاہتا ہوں آپ تمام دیکھنے والوں سے جن کو میری یہ بات بری لگی ہو، یقیناً میں نے غیر اخلاقی گفتگو کی ہے، تو میں معذرت چاہوں گا آپ سب سے، لیکن جس نے مجبور کیا ہے، اگر اس کا ریکارڈ جا کے دیکھیں گے آپ پیچھے ویڈیوز میں، تو آپ کو نظر آئے گا پچھلے 2.5-3 مہینے سے لگاتار مجھے اس کے لنک سینڈ کیے جاتے ہیں۔ تو میں ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں سے معافی چاہوں گا میں اپنی اس غیر اخلاقی گفتگو کے لیے۔ تو آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔